ملزم امریکی سفارتی اہلکار کا نام ای سی ایل میں نہ ڈالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے اپنے نمائندے صغیر چودھری سے۔ صغیر چودھری بتائیے گا، امریکہ بہادر کا پریشر کام کر گیا؟ جی کچھ اسی طرح کا معاملہ ہے، اور مؤتمر ذرائع سے یہ معلوم ہوا ہے کہ اب جو کرنل جوزف ہیں جو کہ ملٹری اتاشی تھے، ان کا نام ای سی ایل میں شامل نہیں کیا جائے گا کیونکہ اسے سفارتی استثناء حاصل ہے۔ اور یہ اعلیٰ ذرائع کا کہنا ہے وزارت داخلہ کے، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو پاکستان کے سفارت خانے ہیں مختلف ممالک میں، وہاں پر بھی جب ان سے کچھ حادثہ سرزد ہوئے تھے تو باقاعدہ ان کو سفارتی استثناء کے تحت پاکستان واپس لایا گیا تھا۔ تو اس لیے ویانا کنونشن جو ہے وہ پابند کرتا ہے کہ کسی بھی ڈپلومیٹ کو اگر اس سے حادثہ سرزد ہو جاتا ہے تو پھر اس کو اس ویانا کنونشن کے تحت سفارتی استثناء حاصل ہوتا ہے۔ تو اب اس کا نام ای سی ایل میں نہ ڈالنے کا فیصلہ کیا گیا ہے اور جائزہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ جی جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ صغیر چودھری ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔